Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wa Imamil Mursaleen. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل وقال صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم محترم بزرگوں اور دوستو بھائی اور بہنوں اللہ سبحانہ وتعالی نے رمضان کے ذریعے سے ہمارے اوپر بہت ہی بڑا احسان کیا ہے اگر ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے احکام کو دیکھیں اور ہم ایک سرسری نظر دوڑائیں تو ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے احکام کے سلسلے میں جو بھی ہمارے لیے سہولت ہو سکتی تھی اسے فراہم کیا اور دراصل یہ پورا کا پورا مذہب اسلام یہ سہولت پسندی کے اوپر بیسٹ ہے اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم کے اندر خود فرمایا کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے لیے آسانیوں کو چاہتے ہیں اللہ تعالی تمہارے لیے تنگی یا پریشانی نہیں چاہتے تو رمضان المبارک کا یہ جو روزہ ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کا یہ ایک مظہر ہے اور اس مہینے کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی بے شمار نعمتوں سے نوازتے ہیں آج کی اس نشست میں ہم کچھ سحری سے متعلق گفتگو کرتے ہیں کہ سحری جو کی ایک نہایت ہی برکت والا کھانا ہے جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تسحروا فإن في السحور بركة کہ سحری کھایا کرو کیونکہ یہ سحری بہت ہی بابرکت کھانا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر عمل کرنا کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سحری تناول فرمایا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کی اتباع کرنے میں یقیناً ہمارے لیے خیر و برکت ہے اور اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں توجہ فرمائی اور اپنی امت اور اپنی قوم کو اس سحری کی طرف توجہ دلائی اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی وہ سحری کے لیے دعوتیں بھی کرتے تھے اور حضرات صحابہ کرام کو بلایا کرتے تھے جیسا کہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ تسحرنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم قام الى الصلاة فقیل له کم کان بین الاذان والسحور فقال قدر 50 آیہ رواہ الامام البخاری حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں سحری کھائی اور جب پھر اس کے بعد ہم نماز کے لیے اٹھے نماز کے لیے گئے تو لوگوں نے سوال کیا کہ سحری کے کھانے اور نماز کے بیچ میں یہ کتنا وقفہ تھا کتنا ٹائم تھا تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ جو بیچ میں وقفہ تھا غیب تھا یہ کوئی 50 آیات کے پڑھنے کے بقدر تھا یعنی کہ اتنا فاصلہ تھا سحری کے کھانے میں اور فجر کی نماز میں کہ اس میں 50 آیتیں پڑھی جا سکیں تو آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مدعو کیا اور ان لوگوں نے اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پہ سحری کھائی اور پھر اس کے بعد نماز کے لیے گئے اسی طریقے سے حضرت عرباد ابن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی دعانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى السحور فی رمضان فقال ہلم الى الغذاء المبارک رواہ ابو داود والنسائی مطلب یہ ہے کہ حضرت
ارباز ابن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا کہ یہ سحری کے کھانے کے لیے، اور پھر فرمایا کہ ہلم الی الغذاء المبارک، کہ آؤ ایک بابرکت غذا کے لیے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھانے کو برکت والا کھانا بتایا. اور یہ برکت، سب سے پہلی چیز تو یہ کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور دوسری برکت کی وجہ یہ ہے کہ جب آدمی سحری کھاتا ہے پھر اس کے بعد روزہ رکھتا ہے تو روزہ رکھنے میں اس کے لیے آسانی ہوتی ہے. ورنہ آپ دیکھیں نا کہ اگر آدمی افطار کرتا ہے، افطار کے بعد نماز پڑھتا ہے، اگر اس کے بعد کچھ کھائے پیے نہ اور پھر سحری میں بھی کچھ نہ کھائے، پھر دوسرے دن پورے دن کا روزہ رکھے اور پھر اگلے دن وہ شام کو افطار کرے، تو اس کا روزہ بہت ہی لمبا ہوگا اور اس کے لیے آدمی کو بہت ہی تھکان سے دوچار ہونا پڑے گا. اس کے لیے بھوک ہے، پیاس ہے، اور جو کمزوری ہے، یہ ساری چیزوں سے اس کا سابقہ پڑے گا. تو جب آدمی سحری کا کھانا کھاتا ہے، جب سحری کرتا ہے، تو اس کے ذریعے سے ایک طریقے سے ہمارے جسم کے اندر توانائی آتی ہے اور ہم روزے کو بخوبی رکھ سکتے ہیں. دراصل روزے کے رکھنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اللہ کی اطاعت و بندگی ہو. اگر آدمی بہت لمبا بھوکا پیاسا رہے گا تو پھر وہ تو اپنی بھوک اور پیاس، اپنے کمزوری ہی وہ صحیح وہ دو چار ہوگا، اور پھر عبادت کے اندر جو مزہ ہونا چاہیے، عبادت کے اندر جو روانی ہونی چاہیے، جو خشوع اور خضوع، جو فوکس ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوگا. تو اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی دیکھو، یہ سحری کا کھانا یہ بڑا ہی مبارک کھانا ہے، اس کو کھاؤ اور اس طریقے سے سنت نبوی کو ادا کرو، اور دوسرے یہ کہ اس کھانے کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے جسم کو طاقت پہنچائیں گے، جو روزہ رکھنے کے اندر معاون و مفید ہوگا، اور وہیں پہ آدمی کو اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے میں بھی مزہ آئے گا، لطف آئے گا. کیونکہ جب جسم کے اندر توانائی ہوگی، طاقت ہوگی، تو ہمیں عبادت کرنے میں بھی مزہ آئے گا. ورنہ آدمی بھوک اور پیاس کے عالم میں تو اس کا سارا کنسنٹریشن تو اس کی بھوک اور پیاس ہی میں چلا جاتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے حضرات صحابہ کرام کو بلایا کرتے تھے اور ان کو اس بات کا خوگر بنایا کرے. یہ سارا کا سارا مقصد تھا کہ اس کے ذریعے سے صحابہ کرام کو سحری کھانے کا عادی بنا دیا جائے، اس کا ان کو خوگر بنا دیا جائے، تاکہ پھر یہ لوگ سحری کو کھایا کریں. اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع سے، جس کو حضرت عبداللہ ابن حارث فرماتے ہیں کہ ایک صحابی تھے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور وہ کھانا کھا رہے تھے، تو وہ سحری کر رہے تھے. تو یہ صحابی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری تناول فرما رہے تھے، تو فرمایا کہ انہا برکتن اعطاکم اللہ ایہا فلا تدعوہو، کہ یہ اللہ کی طرف سے برکت ہے جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے، تو اس کو تم چھوڑو مت، اس برکت کو تم غنیمت سمجھو اور اس کو کھاؤ، اور اس طریقے سے تم اپنے روزے کو بخوبی ادا کرو. اور اسی طریقے سے ایک دوسری روایت کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ البرکت فی ثلاثتین، برکت جو ہے یہ تین چیزوں کے اندر ہوتی ہے، فی الجماعتی والثریدی والسحور، کہ ایک تو یہ کہ پہلی برکت تو جماعت کے اندر ہوتی ہے، کہ آدمی گروپ کی شکل میں جماعت میں ہو تو اس کے اندر برکت ہوتی ہے. دوسرے ثرید کا کھانا، یہ ثرید یہ روٹی کو توڑ کر کے اور اس کو شوربے کے اندر اس کو بھگو دیا جاتا ہے، تو یہ سب سے بہترین کھانا عربوں کا تصور کیا جاتا تھا، تو ثرید. اور تیسری جو برکت ہے وہ سحور کے اندر ہے. تو ان تینوں چیزوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے برکت رکھی ہے، جماعت کے اندر، ثرید کے کھانے کے اندر، اور اسی طریقے سے سحری کے اندر. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ ایک موقع سے فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین، رواہ الامام احمد، کہ اللہ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں کے اوپر یہ دعائیں بھیجتے ہیں اور ان کے لیے ایک خاص عنایتیں ہوتی ہیں، کہ آدمی جب رات میں اٹھ کر کے صبح سویرے اور جب وہ سحری کھاتا ہے، اللہ کے لیے روزے رکھتا ہے، تو یہ جو کھانا ہوتا ہے بہت ہی مبارک ہوتا ہے، اور اللہ اور اس کے فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں ایسے وقت میں.
تو کون ہم میں سے نہیں چاہتا کہ بھائی ہمیں بھی اللہ کی اور اس کے فرشتوں کی دعا لگے؟ تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم سستیوں سے ہٹ کر کے ہم سحری کے لیے اٹھیں، اور اس وقت میں اگر ہو سکے تو تہجد کو پڑھیں، سحری کا کھانا کھائیں، اللہ کو یاد کریں، پھر روزہ رکھیں۔ اس طریقے سے ایک پورے رمضان کا ایک اہتمام ہوگا، اور ہمارا جو رمضان ہوگا وہ دوسرے مہینوں سے ایک جدا گانا ہوگا۔ اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید سحری کی تاکید فرماتے ہوئے فرمایا کہ السحور برکۃ فلا تدعوه ولو ان یجرع احدکم ماء، مطلب یہ کہ یہ سحری یہ بہت ہی بابرکت کھانا ہے، تو اس کو تم کبھی بھی بھولو مت، اس کو کبھی بھی چھوڑو مت۔ اگر تم کھانا نہیں کھانا چاہتے، اگر کھانے کی تمہارے لیے کوئی خاص منشا نہیں ہے، تو پھر تم ایک گھونٹ پانی ہی پی لو، کم از کم جو سحری کی جو سنت ہے وہ تو ادا ہو جائے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی دیکھو، سحری کو اتنا تم لائٹ مت لو، اور اس کو اتنا ہلکے میں مت لو، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے یہ ایک مبارک غذا ہے جو تمہیں دی گئی ہے، تو اس سے فائدہ اٹھاؤ، اور اس طریقے سے اپنے آنے والے دن میں جو تمہیں روزہ رکھنا ہے اس کے اندر اپنے آپ کو کچھ طاقت پہنچاؤ، تاکہ تمہارا روزہ صحیح طریقے سے ادا ہو سکے، اور تم اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت اور اس کی ریاضت کر سکو۔ ایک اور موقع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ روایت ہے عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرماتے ہیں کہ فصل ما بین صیامنا و صیام اہل الکتاب اکلۃ السحر، کہ ہمارے اور اہل الکتاب کے روزے میں فرق جو ہے کہ وہ سحری کا کھانا ہے، کہ اہل کتاب وہ سحری کا کھانا نہیں کھاتے تھے، لیکن ہم مسلمان ہم سحری کے لیے اٹھتے ہیں اور ہم سحری تناول کرتے ہیں، اس طریقے سے ہمارا روزہ ہوتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کو یہ گویا کہ اہل کتاب اور مسلمانوں کے روزے کے درمیان یہ فرق بتلایا ہے کہ اہل کتاب سحری نہیں کھاتے تھے اور مسلمان سحری کھاتا ہے۔ اور دوسری چیز ہمارے لیے یہاں پہ جو جاننے کی ہے کہ سحری جو ہمیں کرنی ہے وہ بہتر ہے کہ ہم جتنا لیٹ ہو سکے اتنا لیٹ کریں، مطلب یہ ہے کہ یہ فجر کے طلوع ہونے سے پہلے پہلے ہمیں سحری کھانی ہے، تو ایسا نہ ہو کہ ہم آدھی رات کے اندر کھا لیں، یا ہم عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آ کے سحری کھا لیں، یا فجر سے کئی گھنٹہ پہلے ہم سحری کھا لیں، بلکہ سنت جو ہے وہ یہ کہ ہم سحری کے کھانے کو جتنا ہو سکے وہ فجر سے قریب لے جائیں، تاکہ ہمارا جو روزہ ہو وہ کم سے کم وقفے کا ہو، تاکہ ان نیسسرلی ہمارے رمضان کا جو روزہ ہے وہ لمبا نہ ہو، کیونکہ ہمارے کھانے کے درمیان جتنا ہی زیادہ گیپ ہوگا اتنا ہی ہمارے لیے مشقت ہوگی، اور اسلام یہ کوئی مشقت کا دین نہیں ہے، بلکہ اسلام تو یہ رحمت کا دین ہے، یہ تو آسانی کا دین ہے، اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ہر چیز کے اندر آسانی چاہتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ حضرت میمون عمر بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے ہیں کہ کان اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعجل الناس افطارا وابطأهم سحورا، مطلب یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے وہ افطار جلدی کرتے تھے اور سحری کو تاخیر سے کیا کرتے تھے۔ اب افطار جلدی کریں گے اور سحری کو بعد میں کریں گے، تو اس کے اندر ہوگا یہ کہ یہ روزے کا جو وقفہ ہے، روزے کا جو ڈیوریشن ہے، اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ کم ہوگی، اور ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں جو افطار کرنی ہے وہ سورج غروب ہونے کے بعد، تو سورج غروب ہونے کے بعد ہمیں مزید انتظار نہیں کرنا ہے۔ اسی طریقے سے سحری کے لیے جتنا ہم لیٹ کر سکتے ہیں کہ فجر کے طلوع ہونے سے پہلے پہلے ہم اس سحری کو کھائیں، تو اس طریقے سے ہمارا جو روزہ ہوگا وہ کم سے کم ٹائم کا ہوگا، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس طریقے سے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ادا کرنے والے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کے اندر کھجور تناول فرماتے تھے، اور دراصل سحری کے ٹائم پہ کچھ دانے کھجور کے کھانے سے یقیناً دن کے اندر روزے رکھنے میں بہت ہی زیادہ معاونت ہوگی، اور کیونکہ یہ جو کھجور ہوتی ہے یہ بہت ہی دیر پا ہوتی ہے، تو اگر آپ دو تین دانے اگر کھجور کے آپ استعمال کر لیں تو اس کے ذریعے سے ہوگا یہ کہ
یہ چونکہ بہت جلدی ہضم نہیں ہوتا، یہ معدے کے اندر یہ باقی رہتا ہے، پڑا رہتا ہے، تو ہمیں پورے دن کا جو روزہ رکھنا ہے اس کے اندر ہمارے لیے سہولت ہوگی، آسانی ہوگی۔ تو یہ چند باتیں ہیں سحری سے متعلق، اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ روزہ جب ہم رکھ رہے ہوں تو ہر وہ چیز جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اور ہر وہ چیز جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کو ہم لے کر کے آئیں، اور اس طریقے سے اپنے روزے کے اندر ہم چار چاند لگائیں، ہم اپنی عبادتوں کو صحیح طریقے سے ادا کر سکیں، اور اس طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے ہم ماجور ہوں، اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے روزے کو، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وجزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔